पंजाब की चुंतखब वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज साहबा की नाक के ऐन नीचे इस किस्म की शर्मनाक वीडियो का न सिर्फ बन जाना बल्कि उसके बाद फिर इसका लीक भी कर दिया जाना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि आखिरकार इस बसंत के मकासद क्या थे, इससे हासिल क्या किया जाना था। एक ऐसा 21 सेकंड का वीडियो क्लिप जिसने शरीफ खानदान की इज्जत तार तार कर दी और यह कहा जा रहा है कि बाकायदा तौर पर लाहौर में सरेआम इस वीडियो क्लिप के जरिए मरियम नवाज साहबा की मंजी तले डांग फेर दी गई। ये जुमला मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं, जब आप क्लिप देखेंगे ये 20-21 सेकंड का तो सूरत हाल वाजे हो जाएगी और जिनको एतराज है ये जुमला इस्तेमाल करने पर वो खुद भी अपने कानों को हाथ लगाएंगे कि ये है शरीफ खानदान का वो कल्चर, ये है शरीफ खानदान की वो ख्वाहिश और ये है वो 80 और 90 की दहाई के मियां नवाज शरीफ साहब जिन्होंने बाकायदा एक ऑडियो और वीडियो और तस्वीरों का, जाली तस्वीरों का, ऑडियो वीडियोस का एक कारोबार शुरू कर रखा था। लेकिन शायद उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो मरियम नवाज साहबा उन्हें किस हाल तक पहुंचाएंगी, क्योंकि वो बेनजीर भुट्टो साहबा और नुसरत भुट्टो साहबा के जिस किस्म की तस्वीर, एडिट शुदा गलीज नंगी तस्वीरें वो हेलीकॉप्टर्स के जरिए फेंकवाया करते थे, आखिरकार हालात उन्हें कहां ले आएंगे और क्या कुछ उन्हें देखने पर मजबूर कर देंगे, शायद उन्होंने सोचा भी नहीं था। बात अब मरियम नवाज साहबा की मंजी तले डांग फेरने तक पहुंच गई है। जी हां, बज़ाहिर यह सिर्फ 21 सेकंड की एक वीडियो है, मगर शायद यह शर्मनाक तरीन वीडियो जिसने शरीफ खानदान की इज्जत का जनाजा निकाल दिया है। क्या नवाज शरीफ या शरीफ खानदान ये सोच भी सकते थे कि सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के बॉक्स में सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब को नीचा दिखाने की खातिर मरियम नवाज साहबा ये हरकत करके शरीफ खानदान को किसी को भी मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ेंगी। ये 21 सेकंड की वीडियो सबूत है इस बात का कि शरीफ खानदान माल, आल और खाल बचाने के लिए और इमरान खान साहब से शिकस्त के खौफ में किस हद तक गिर सकता है। आगे बढ़ने से पहले, इस वीडियो क्लिप को आपको दिखाने से पहले, इसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले, कैसे और क्यों कर ये वीडियो क्लिप लीक हुआ, वो कुछ गाना आपने सुना ना, कच्चा मेरा कोठा ते उदी को छत चो गई, इस किस्म का, वो जिनके ऊपर पाबंदी भी लगी थी, हमने सुना था। लेकिन ये सब कुछ हो रहा है जनाब लाहौर के अंदर और इस किस्म के मनाजर जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हैं कि ये चल रहा है। अच्छा, एक बात आप जहन में रखें कि जब इन्होंने बसंत का ऐलान किया ना तो कैदी 804 और नकदा कोका इस किस्म के गानों के ऊपर इन्होंने जनाब लगा दी पाबंदी और कहा जाने लगा कि जनाब कई ऐसे गाने हैं कि जो बड़े फहुश हैं और उनको उसकी इजाज़त नहीं होगी और ये सारी चीज़ें इन्होंने की। लेकिन इसके बावजूद बसंत के नाम पर किया क्या गया, मैं एक और फुटेज भी आपको दिखा देता हूँ। ये थोड़ा सा इसमें प्ले का थोड़ा सा इशू आ रहा है, लेकिन मैं वो दिखा देता हूँ आपको। इसके अलावा क्या कुछ होता रहा, क्या कुछ जो है वो चलता रहा लाहौर में, लाहौर की छतों के ऊपर रात गए, ये आप देख सकते हैं। मैं ये वीडियो भी आपको दिखा देता हूँ, मैंने कोशिश करके ये दोबारा, ये इसके साथ भी एक म्यूजिक है लेकिन आप ये देख सकते हैं, ये आप ये सारे मनाजर आप देख लें। इसके पीछे भी कुछ ऐसे गाने लगे हुए हैं जो मैं आपको सुना नहीं सकता, कॉपीराइट का मामला भी है, बाकी कुछ जुमले भी इस किस्म के हैं। और इसके ऊपर क्या हमें बताया है सभी आज़मी साहब ने कि बसंत के लिए थाईलैंड से भी मखसूस लोग आले शरीफ ने मंगवाए हुए थे। अच्छा, फिर उसके बाद हमारे दोस्त नादिर अब्बास साहब ने भी एक ट्वीट किया और उन्होंने भी कुछ फुटेज हमें दिखाई और फिर उन्होंने पूछा कि ये कौन से सकाफती रंग है, आप ज़रा बताइए, ये सकाफती रंग आप भी ज़रा हमें बताइए। ये सकाफत के नाम पर लाहौर की छतों के ऊपर हो रहा था। और अच्छा, मैं इसकी डिबेट में नहीं जाता कि जनाब ये दुरुस्त है, गलत है, मैं इसके हक में हूं, आप इसके हक में नहीं है, खुशी मनानी चाहिए, नहीं मनानी चाहिए। शरीफ खानदान का वो कल्चर, ये है शरीफ खानदान की वो ख्वाहिश और ये है वो 80 और 90 की दहाई के मियां नवाज शरीफ साहब जिन्होंने बाकायदा एक ऑडियो और वीडियो और तस्वीरों का, जाली तस्वीरों का, ऑडियो वीडियोस का एक कारोबार शुरू कर रखा था। लेकिन शायद उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो मरियम नवाज साहबा उन्हें किस हाल तक पहुंचाएंगी, क्योंकि वो बेनजीर भुट्टो साहबा और नुसरत भुट्टो साहबा के जिस किस्म की तस्वीर, एडिट शुदा गलीज नंगी तस्वीरें वो हेलीकॉप्टर्स के जरिए फेंकवाया करते थे, आखिरकार हालात उन्हें कहां ले आएंगे और क्या कुछ उन्हें देखने पर मजबूर कर देंगे, शायद उन्होंने सोचा भी नहीं था। बात अब मरियम नवाज साहबा की मंजी तले डांग फेरने तक पहुंच गई है। जी हां, बज़ाहिर यह सिर्फ 21 सेकंड की एक वीडियो है, मगर शायद यह शर्मनाक तरीन वीडियो जिसने शरीफ खानदान की इज्जत का जनाजा निकाल दिया है। क्या नवाज शरीफ, इधर हम लाशें उठा रहे थे, जनाजे पढ़ रहे थे और लाहौर में जश्न मनाया जा रहा था, रक्स हो रहा था, नाच हो रहा था और अल्लाह ने जो नबी भेजे वो भी अवाम में से भेजे जो अपने अवाम का दुख दर्द महसूस करते थे। हुक्मरान अगर अवाम में से होंगे तो ये जुल्म कभी भी नहीं होगा। ये अल्लामा राजा नासिर अब्बास से गुफ्तगू कर रहे हैं, जो कुछ हो रहा था। सुनिए जरा। ज्यादा परसों जो जुल्म हुआ है हमें बहुत दुख है। उधर हम लाशें उठा रहे थे, जनाजे पढ़ रहे थे, उधर जनाब वाला लाहौर में जश्न मनाया जा रहा था, रक्स हो रहा था, नाच हो रहा था। हुक्मरानों के बारे में कहा जाता है
اللہ نے جو نبی بھیجے نا وہ بھی عوام میں سے بھیجے ہیں جو اپنے عوام کا دکھ درد محسوس کرتے تھے. والذی بعث فی الامیین رسولا منہم, اور میں سے رسول بھیجے. حکمران اگر عوام میں سے ہوں گے نا یہ ظلم نہیں ہوں گے. عوام جن کا یہ ملک ہے, نہ ایلیٹ بے رحم ایلیٹ, نہ جو اپرچونسٹ ایلیٹ ہے, وہ نہیں. بے رحم ایلیٹ. اچھا آپ کو میں یہ ویڈیو کلپ دکھاتا ہوں جس کو دیکھ کے آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے. لیکن اسی دوران جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو کچھ لوگوں کو یہ ٹاسک دیا گیا تھا, انہیں یہ کہا گیا تھا کہ جناب آپ اس قسم کے ٹویٹس کریں جس میں آپ یہ کہیں کہ دیکھیے جی مریم نواز صاحبہ نے تو جناب ایونٹ جو ہے وہ انہوں نے جو کرنا تھا وہ جناب انہوں نے ملتوی کر دیا ہے اسلام آباد کے بلاسٹ کے بعد. حالانکہ وہ ایک شو ایک محدود سطح کے اوپر وہ انہوں نے اس کو بڑا جو ہے وہ ملتوی کر کے اس کے انہوں نے بڑے نمبر بنائے. حالانکہ بسنت کے نام پر جو کچھ ہوتا رہا 3 دن وہ جاری رہا, بلکہ پھر اسے ایکسٹینڈ کر دیا, یعنی اتوار تک اس کو نہیں رکھا, سوموار کی صبح سے 5 بجے تک بڑھا دیا. جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا اس سے تقریباً گھنٹہ پہلے, وہ بھی اس کلپ کی وجہ سے یہ تمام معاملات جو بے حیائی کی حدوں کو چھو رہے تھے وہاں جناب ان کو تھوڑی دیر پہلے ہی جو ہے وہ بند کیا گیا ہے, یعنی بغیر اس کو دیکھے سوچے سمجھے کہ اسلام آباد کے اندر کیا ہوا ہے. لیکن اس دوران کچھ لوگ کیا بات کر رہے تھے. موصوف بلال غوری صاحب وہ عمران خان صاحب کے بغض میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے خلاف انتہائی ٹیکنیکل وارداتیں ڈالا کرتے ہیں. اس رجیم, یہ جو رجیم ہے موجودہ ناجائز رجیم, اس کے حق میں بڑی وہ ٹیکنیکل وارداتیں ڈالا کرتے ہیں. یعنی وہ تنقید نہیں کرتے طاقتور حلقوں کے اوپر یا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کہ جو کچھ اس وقت پاکستان کے اندر آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. یعنی عمران خان جب حکومت میں تھے تب بھی ان پر تنقید, آج وہ اپوزیشن میں ہے اور ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں تاریخ کی درست سمت اپنے موقف پہ, تب بھی ان پہ تنقید. تو موصوف بلال غوری صاحب کیا کہہ رہے تھے, انہوں نے کیا ٹویٹ کیا. انہوں نے یہ کہا جناب کہ کیونکہ اب بسنت کا ایونٹ ملتوی کر دیا مریم نواز صاحبہ نے, حالانکہ ایونٹ پورا انہوں نے ملتوی نہیں کیا, چھوٹا سا ایک فنکشن انہوں نے ملتوی کیا, اور کہنے لگے اب پاکستان تحریک انصاف کو بھی 8 فروری کا جو احتجاج ہے نا اسے ملتوی کر دینا چاہیے, تب پتہ چلے گا کہ عوام کے پاس کس کا جو ہے وہ زیادہ درد ہے. اب یہ بات ان بلال غوری صاحب نے کی. کل خبر یہ آئی بلال غوری صاحب کے متعلق کہ انہیں جناب کراچی ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا گیا ہے, روکا گیا ہے. وہ بنگلہ دیش جا رہے تھے ایک کوریج کے سلسلے میں اور جناب انہیں روک لیا گیا. اور پھر آج ان کا ایک ٹویٹ آتا ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ گزشتہ شب کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کسی تکنیکی غلطی کی بنیاد پر ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا جس میں کسی ادارے کا کوئی قصور نہیں. اب میں بالکل خیریت سے ہوں اور انشاءاللہ پہلی دستیاب فلائٹ سے حسب ارادہ ڈھاکہ پہنچوں گا. اداروں کی نوازش مجھے اپنے ملک اور قوم پر فخر ہے. اور ہائی لائٹ کیا اسے ہمارے دوست وحید مراد صاحب نے بھی کہ کسی تکنیکی غلطی کی بنیاد پر, اور پھر کہا کسی ادارے کا کوئی قصور نہیں, اور پھر کہا کہ اداروں کی نوازش, یعنی بار بار اداروں کا وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں. اس پر ایک بڑا معنی خیز ٹویٹ ہمارے دوست اسد طور صاحب نے بھی کیا, وحید مراد صاحب نے بھی کیا. میں نے بھی اس کے اوپر یہی لکھا, میں نے بھی اس کے اوپر یہی کہا کہ جناب ہمیں تو پہلے سے ہی اس بات کے اوپر شک تھا, ہم تو اس بات کے اوپر حیران تھے کہ آخرکار ایسا کیا معاملہ ہے کہ آپ تو بڑی پی ٹی آئی اور عمران خان کے خلاف آپ ٹیکنیکل وارداتیں ڈالا کرتے ہیں, اس ناجائز رجیم کے حق میں آپ نان ٹیکنیکل وارداتیں ڈالا کرتے ہیں. آپ کی یہ اس قسم کی لاٹری جو ہے وہ کیسے نکل آئی کہ جناب آپ کو گرفتار کر لیا گیا اور آپ کی تصویر بھی بن گئی اور پھر آپ کے لیے بڑی ایک کمپین بھی شروع ہو گئی. حالانکہ ہم تو یہ چیز آبزرو کر رہے ہیں کہ جب سے یہ ناجائز رجیم آیا ہے آپ مسلسل اس کی حمایت کرتے ہیں, تو آپ کو بلا گرفتار کرنے کی یا آپ کو روکنے کی ان اداروں کو کیا ضرورت پیش آ گئی. اچھا ہے پھر آپ نے ان اداروں کا جو ہے وہ شکریہ بھی ادا کر دیا. اچھا اب میں آپ کے سامنے اس ویڈیو کلپ کی طرف لے جاتے ہیں. اس سے پہلے نا میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھنا چاہ رہا ہوں. میوزک میں اس کا بند کر دوں گا تاکہ پھر وہ کاپی رائٹ اور دیگر معاملات بھی ہو جاتے ہیں. مریم نواز صاحبہ کے اکاؤنٹ سے لاہور اون بسنت کے اوپر ایک فوٹیج شیئر ہوئی ہے. جناب ملیہ ہاشمی صاحبہ ہماری کولیگ ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ تو لاہور کی بجائے بھارت کے کسی مندر پر کسی ہندو تہوار کے مناظر لگ رہے ہیں, اسلام آباد میں جنازے اٹھائے جاتے رہے ہیں اور مریم صاحبہ کے حالات ملاحظہ ہوں. حد ہے ویسے بے حسی کی. یہ میں اس کی آڈیو بند کر دیتا ہوں. میں آپ کو بیسیکلی دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ ہو کیا رہا ہے جو مریم نواز صاحبہ کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہو رہا ہے. مجھے بھی یہ دیکھیے آپ, یہ مناظر ہیں جناب, اور یہ کو آگ اس قسم کی چیزیں اور یہ باقی ساری چیزیں بھی آپ دیکھ لیں. یہ جو کچھ مریم نواز صاحبہ اس وقت یہ دیکھ سکتی ہیں آپ, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا. اور وہ آپ دیکھیں نا وہ کئی ہندوؤں کے تہواروں کے اوپر وہ پین کے مندروں کے اوپر وہ شکلیں عجیب و غریب بنا کے اس قسم کے مناظر ہم دیکھا کرتے ہیں. اس پر ملیہ ہاشمی صاحب نے لکھا بھی. اچھا اب آپ کو جناب ہم دکھاتے ہیں کہ جناب یہ داتا کی نگری کو اوباش لوگوں کا اڈا بنا دیا گیا, افسوسناک. یہ نوشی گیلانی صاحبہ مشہور شاعرہ ہیں, انہوں نے یہ فوٹیج ٹویٹ کیا. اس کے ساتھ بھی میوزک ہے, میں آپ کو سنا نہیں سکتا. وہ کچھ جو گانا آپ نے سنا نا, کچا میرا کوٹھا تے اودی کچھ چھت چو گئی, اس قسم کا, وہ جن کے اوپر پابندی بھی لگی تھی ہم نے سنا تھا. لیکن یہ سب کچھ
ہو رہا ہے جناب لاہور کے اندر، اور اس قسم کے مناظر جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہیں کہ یہ چل رہا ہے۔ اچھا ایک بات آپ ذہن میں رکھیں کہ جب انہوں نے بسنت کا اعلان کیا نا تو قیدی 804 اور نقدہ کوکا اس قسم کے گانوں کے اوپر انہوں نے جناب لگا دی پابندی، اور کہا جانے لگا کہ جناب کئی ایسے گانے ہیں کہ جو بڑے فحش ہیں اور ان کو اس کی اجازت نہیں ہوگی، اور یہ ساری چیزیں انہوں نے کی، لیکن اس کے باوجود بسنت کے نام پر کیا گیا۔ میں ایک اور فوٹیج بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ تھوڑا سا اس میں پلے کا تھوڑا سا ایشو آ رہا ہے، لیکن میں وہ دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ اس کے علاوہ کیا کچھ ہوتا رہا، کیا کچھ جو ہے وہ چلتا رہا لاہور میں، لاہور کی چھتوں کے اوپر رات گئے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں یہ ویڈیو بھی آپ کو